सफ़रा लगा दो, हुत्त सफ़रा, हुत्त सफ़रा यानी सफ़रा बोलते हैं, जो कि आप खाने के लिए एक प्लास्टिक शीट होती है, उसको बोलते हैं इधर ज़्यादातर जो सऊदीया में रहते हैं उनको यकीनन इस चीज़ का पता होगा। और अगर कहना हो टेबल साफ़ कर दो, नज़्ज़फ़ अत्ताउला, नज़्ज़फ़ अत्ताउला। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम, अल इन्फोटी में खुशामदीद। दोस्तों, आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने जा रही है, जो कि रेस्टोरेंट में काम करने के हवाले से है। चाहे आप रेस्टोरेंट में काम करते हैं या आप कस्टमर बनकर उधर जाते हैं, तो आपके लिए ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त है। तो अपने वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को मिस नहीं करना। बहुत ही ज़रूरी छोटे-छोटे जुमले हैं, इसमें ज़्यादा मुश्किल जुमले नहीं हैं इंशाल्लाह। बहुत ही जो आसान जुमले होते हैं, वो मैं आपके लिए लेके आता हूँ, ठीक है जी, जो कि रोज़मर्रा की रूटीन में बोले जाते हैं। तो आपने ये जुमले जो हैं, ये वीडियो आपने मिस नहीं करनी। चाहे ये छोटे-छोटे जुमले हैं, आसान जुमले हैं, लेकिन बहुत ही ज़रूरी जुमले हैं, ठीक है जी। तो शुरू करते हैं। तो अगर आपने कहना हो कस्टमर को कि आप क्या खाएँगे? वैश तबगा ताकुल, वैश तबगा ताकुल यानी आप क्या खाएँगे? तो कस्टमर आपको कह सकता है कि मेन्यू लाओ, ठीक है जी। जीब अल मेन्यू, जीब अल मेन्यू, थोड़ा-सा फ़र्क है। मेन्यू को अरबी में भी मेन्यू ही कहते हैं। तो अगर आपने पूछना हो कि आप कितने लोग हैं, अंतुम कम नफ़र, अंतुम इस्तेमाल होगा जहाँ पे आगे ज़्यादा लोग होंगे। अंतुम कम नफ़र, नफ़र यानी आदमी, ठीक है जी। तो अगला बंदा कह सकता है कि अगर वो 4 लोग हैं, हम 4 लोग हैं, ठीक है जी। इहना, इहना यानी हम, इहना या नहनु ये दोनों इस्तेमाल हो सकते हैं। अरबा, अरबा की जगह अगर अगले 3 लोग हैं, वो 3 कह सकते हैं। 2 हैं, 2 कह सकते हैं। अशख़ास, अच्छा जी, ऊपर मैंने लिखा हुआ है नफ़र, ये आपने लाज़मी जानना है कि आप नफ़र भी इस्तेमाल कर सकते हैं आदमी के लिए, ठीक है जी। और अशख़ास भी कह सकते हैं, यानी कि ज़्यादा लोग हों तो अशख़ास, एक हो तो शख़्स भी कह सकते हैं उसको, ठीक है जी। तो आप कह सकते हैं या अगला बंदा कह सकता है कि इहना यानी हम अरबा, 4 अशख़ास लोग हैं। इहना अरबा अशख़ास, हम 4 लोग हैं। आगे जुमला है जी, अगर कहना हो कि ये टेबल खाली है या ये खाली टेबल है। हाज़ि ताउला फ़ाज़िया, हाज़ी, अच्छा हाज़ी इधर क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि जो टेबल होता है ना, ये अरबी इनकी नज़रों में, अरब की नज़रों में टेबल जो है वो एक मुअन्नस है, ठीक है जी। तो इसलिए हम इसको बोलते हैं हाज़ी, हाज़ी मुअन्नस के लिए और हाज़ा मुज़क्कर के लिए, ठीक है जी। हाज़ि ताउला फ़ाज़िया, फ़ाज़िया भी मुअन्नस के लिए इस्तेमाल हो रहा है, फ़ाज़िया। अगर इधर मुज़क्कर होता है तो उसके लिए इस्तेमाल होना था फ़ादी, ठीक है जी। हाज़ि ताउला फ़ादिया, ये खाली टेबल है या ये टेबल खाली है। तो अगर कहना हो कि साथ वाले टेबल पर बैठ जाएँ, इजलिस अला ताउला जंब, इजलिस अला ताउला जंब, जंब कहते हैं साथ वाले को, ठीक है जी। जो भी साथ वाली चीज़ हो या साथ वाली जगह हो, उसको बोलेंगे जंब। और अगर कहना हो रोटी लाओ, जीब अल खुब्ज़, जीब अल खुब्ज़। और अगर कहना हो पानी इधर रख दो, पानी इधर रख दो, हुत्तुल मोया, हुत्त बोलते हैं रखने को, हुत्तुल मोया हिना, ठीक है जी। मोया यानी पानी, हिना इधर। दोस्तों, ये वाक़ई ही आसान तरीन जुमले हैं, लेकिन क्या होता है कि जब आप कहीं रेस्टोरेंट पे जाते हैं तो आपको यही जुमले जो हैं वो ज़हन में ही नहीं आते हैं। हालाँकि जुमले बहुत आसान होते हैं। तो अगर आपके साथ भी ऐसा होता है तो आप ज़रूर बताएँ। तो इसलिए आपने अगर ये जुमले आप वीडियो देखते रहेंगे ना, जब वीडियो को आप अच्छे तरीके से बार-बार देखते रहेंगे, तो क्या होगा कि आपके ज़हन में ये जुमले जो है ना, वो खुद ब खुद जो है ना, वो आपको याद हो जाएँगे, ठीक है जी। हर टाइम आपके ये ज़हन में आते रहेंगे ये वाले जुमले, इसलिए आपने वीडियो को पूरा देखा करें, ठीक है जी। और वीडियो को शेयर भी किया करें ताकि दूसरों को भी, जो नए आने वाले हैं, उनको भी इस चीज़ का फ़ायदा हो। और अगर कहना हो प्लेटें रख दो, हुत अस्सहून, हुत अस्सहून, सहून बोलते हैं प्लेटों को, ठीक है जी। एक प्लेट हो तो सहन, ज़्यादा प्लेटें हों तो सहून। और अगर कहना हो चम्मच दे दो, अतीनी अल मिलअगा, अच्छा जो अल मैं लगाता हूँ वो सिर्फ लिखने में इस्तेमाल होता है। अगर आप बिल्कुल आसान तरीन अरबी सीखना चाह रहे हैं तो अल ना भी लगाएं, जुमला अदा हो जाएगा, ठीक है जी। काफ़ी दोस्तों को इस चीज़ की जो है वो कन्फ्यूज़न रहती है कि अल भी जो है वो बोलना ज़रूरी है। खूबसूरती के लिए आप बोल सकते हैं अल, ठीक है जी, या लिखने में। तो अगर अल ना भी बोलें, जैसे आतीनी अल मिलअगा, अल ना भी इधर इस्तेमाल करें, कोई मसला नहीं, आप कह सकते हैं आतीनी मिलअगा, ठीक है जी। आतीनी मिलअगा, मिलअगा यानी चम्मच को। और अगर कहना हो खाना तैयार है, अल अकल जाहिज़, अल अकल जाहिज़। या आपने कहना है कि खाना कब तैयार होगा, मिता अल अकल यकून जाहिज़,
اچھا جی، ادھر ایک نیا لفظ آیا ہے یکون. یکون کا مطلب ہے ہوگا. جدھر آپ نے کہنا ہو کہ ہوگا، کب ہوگا، ٹھیک ہے جی، ادھر ہم استعمال کریں گے یکون. کھانا کب تیار ہوگا؟ متى الاکل یکون جاہز. اور یہ بھی جملہ جو ہے وہ بہت ضروری ہے، خاص طور پہ جو ویٹر حضرات ہیں ان کے لیے، کہ پوچھنا ہو کہ چائے ابھی یا بعد میں. الشائی الحین ولا بعدین. الشائی، شائی جو ہے چائے کو شائی ہی بولتے ہیں بس. ادھر اردو میں جو ہے وہ چے کا لفظ ہے، تو اس کو جدھر بھی چے کا لفظ ہم اردو میں پڑھیں گے ادھر عربی میں اس کو شین بلائیں گے، ٹھیک ہے جی، شین. یعنی اگر چائے ہے تو اس کو ہم شائی بولیں گے. الشائی الحین ولا بعدین، یعنی چائے ابھی یا بعد میں. تو اگر کسٹمر ہو آپ تو آپ کہنا چاہ رہے ہو کہ چائے گرم کر دو، سوی الشائی حار، سوی الشائی حار. آپ یہ بھی کہہ سکتے ہیں سخن الشائی. سخن بھی بولتے ہیں کہ کسی چیز کو گرم کرنا، ٹھیک ہے جی. سخن الشائی، یہ دونوں آپ لفظ جو آپ کو آسان لگتا ہے وہ آپ استعمال کر سکتے ہیں. اور اگر آپ نے کہنا ہے کہ کسٹمر آیا ہے، الزبون جا، الزبون جا، جا کا لفظ استعمال ہوگا کہ کوئی آیا ہو تو، ٹھیک ہے جی، کوئی آیا ہے تو اچانک سے مثلا کوئی آیا ہے، ابھی ابھی کوئی آیا ہے تو اس کو بولیں گے جا، ہوا جا. ادھر ہے جی کسٹمر آیا ہے، الزبون، زبون بولتے ہیں کسٹمر کو، الزبون جا. اور اگلا کہہ سکتا ہے آپ کا مالک ہے، اس کو بٹھاؤ، خلیہ یجلس ہنا، ٹھیک ہے جی، خلیہ یجلس ہنا، یعنی اس کو بٹھاؤ، اس کو بولو ادھر بیٹھ جاؤ، ٹھیک ہے جی. اس کیٹیگری میں یہ لفظ استعمال ہوگا، خلیہ یجلس ہنا. اور اگر کہنا ہو کہ کھانے میں کیا ہے، کھانے میں کیا ہے. اچھا، یہ جو جملے ہیں یہ ویٹروں کے لیے بھی ہیں، ٹھیک ہے جی، جو ہوٹل میں ریسٹورنٹ میں کام کرتے ہیں ان کے لیے بھی ہیں. اگر آپ یہ کسٹمر بن کے جاتے ہیں، جیسے میں نے شروع میں آپ کو بتایا، تو تب بھی یہ جملے آپ کے لیے ہیں. اگر آپ ویٹر ہیں تو بھی آپ کو سمجھنے یہ جملے ضروری ہیں، کیونکہ جو کسٹمر آئے گا اس کی بات بھی تو آپ نے سمجھنی ہے، ٹھیک ہے جی. تو اگر آپ کو کسٹمر کہہ سکتا ہے یا آپ کسٹمر ہیں تو آپ کہہ سکتے ہیں کھانے میں کیا ہے، ٹھیک ہے جی. وش فی الاکل، وش فی الاکل. جس طرح دال، مکس سبزی، مرغی، گوشت، قیمہ، ٹھیک ہے جی. دال کو بولیں گے عدس، خضار مشکلہ، ٹھیک ہے جی. اور خضار مشکل بولتے ہیں جو مکس سبزی ہوتی ہے، الخضار مشکلہ. اور گوشت، مرغی کو بولیں گے دجاج، گوشت کو لحم، مفروم بولتے ہیں قیمے کو، ٹھیک ہے جی. اور اگر کہنا ہو آرڈر لے آؤ، جیب الطلب، بس اتنا سا آسان، جیب الطلب یعنی آرڈر لے آؤ. اور اگر آپ کسٹمر ہیں تو آپ کہنا چاہ رہے ہیں کہ نمک کم ہے، ملح غلیل، ملح کہتے ہیں نمک کو، غلیل، غلیل یعنی کم ہے. اور اگر کہنا ہو چاول چاہیے، چاول چاہیے یعنی کہ آپ ویٹر ہیں، آپ پوچھ سکتے ہیں کسٹمر سے کہ چاول چاہیے، تبی رز، تبی رز، ٹھیک ہے جی، رز بولتے ہیں چاولوں کو. یا اگر آپ پوچھنا چاہ رہے ہیں کہ سالن چاہیے، تبی مرق، مرق کچھ مرغ بولتے ہیں، کچھ مرق بولتے ہیں، جو آپ کو آسان لگتا ہے چل جاتا ہے، ٹھیک ہے جی. مرغ ویسے زیادہ جو ہے وہ بہتر ہے، مرغ، ٹھیک ہے جی، یعنی سالن. اور اگر کہنا ہو ادھر رکھ دو، حط ہنا، حط ہنا، ٹھیک ہے جی، یہ لے جاؤ، یہ لے جاؤ، خذ هذا، خذ هذا. اور کہنا ہو پلیٹ اٹھا لو، شیل الصحن، شیل الصحن، ٹھیک ہے جی، شیل الصحن یا شیل الصحن. گلاس لاؤ، جیب الکاس، جیب الکاس یا کاسا بھی بول سکتے ہیں، گلاس کو بولیں گے کاسا یا کاس. اور کہنا ہو ایک منٹ رکیں، لحظہ، لحظہ بولتے ہیں یعنی کہ تھوڑی دیر کے لیے ہم کسی کو بولتے ہیں یا تھوڑی دیر، تھوڑی دیر، لحظہ تھوڑی دیر رک جاؤ یا تھوڑی دیر ٹھہرو، لحظہ بس، ابھی لاتا ہوں، ابھی لاتا ہوں، عجیب الحین، عجیب الحین. اور آپ پوچھ سکتے ہیں اور کچھ چاہیے، تبی شیء ثانی، تبی مطلب چاہیے، شیء یعنی کہ کوئی بھی چیز اس کو بولیں گے شیء، ثانی یعنی کچھ اور، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ دوسرا کچھ چاہیے، تبی شیء ثانی یعنی کچھ اور کچھ چاہیے. تو اگر کہنا ہو یہ لیں، ٹھیک ہے جی، تفضل، تفضل، یہ لیں. تفضل ہوتا ہے لفظ یعنی کہ کسی کو احتراماً کوئی چیز دینا، ٹھیک ہے جی، احترام کے ساتھ آپ کسی کے ساتھ پیش آتے ہیں تو اس میں آپ یہ جملہ استعمال کر سکتے ہیں کہ تفضل، تفضل یعنی یہ لیجیے. اچھا جی، یہ جملہ بھی بہت بہت زیادہ استعمال ہوتا ہے کہ اکثر آپ کو جو ہے دکاندار یا ریسٹورنٹ والا وہ پوچھتا ہے کہ لے کے جاؤ گے یا یہاں کھاؤ گے. سفری، سفری ولا بتاکل ہنا. سفری بولتے ہیں کہ کسی بھی کھانے کو پیک کروا کے لے کے جانا، سفری، ٹھیک ہے جی، یعنی کہ آپ اپنے ساتھ لے کے جانا چاہ رہے ہیں، سفری، اس کو بولتے ہیں سفری. سفری ولا بتاکل ہنا،
بہت زیادہ یہ جب آپ ریسٹورنٹ پہ جاتے ہیں تو بہت زیادہ یہ لفظ جو ہے استعمال ہوتا ہے. اور اگر کہنا ہو پیک کر دو، دو طریقے سے آپ کہہ سکتے ہیں. غلف، غلف بھی بولتے ہیں پیک کرنے کو، غلف، یا آپ کہہ سکتے ہیں سفری. سفری تو اگلا بندہ سمجھ جائے گا کہ آپ نے پیک کروانا ہے. اچھا جی، گاہک انتظار کر رہا ہے. الزبون ینتظر، الزبون ینتظر. ٹھیک ہے جی. تو اگر کہنا ہو اس کو پہلے دے دو، عدت قبل، عدت یعنی اس کو دے دو، اس کو دے دو. قبل، قبل یعنی پہلے اس کو دے دو. عدت قبل. اور کہنا ہو اندر آ جائیں، یا اندر آ جاؤ، یا اندر آ جائیں. ادخل جوا، ادخل جوا. ٹھیک ہے جی. اور آپ نے اگر کہنا ہو کہ جگہ بھری ہوئی ہے، اکثر جب آپ ریسٹورنٹ میں جاتے ہیں تو جگہ جو ہے وہ آپ کو نہیں ملتی، ٹھیک ہے جی، بیٹھنے کو، تو آپ کہہ سکتے ہیں المکان ملیان. ملیان بولتے ہیں کہ بھرا ہوا، ٹھیک ہے جی، بھری ہوئی کوئی بھی جگہ. المکان یعنی جگہ، المکان ملیان یعنی جگہ بھری ہوئی ہے یا جگہ فل ہے. اور اگر آپ کو کھانا اچھا لگتا ہے تو آپ کہہ سکتے ہیں کھانا بہت مزیدار ہے. الاکل مرہ لذیذ. ٹھیک ہے جی، لذیذ. اچھا جی، عربی میں بھی لذیذ ہی بہت بولتے ہیں، اور اردو میں بھی لذیذ کہہ سکتے ہیں. لذیذ آپ نے لفظ سنا ہوگا، لذیذ. ٹھیک ہے جی، تو عربی میں بھی آپ لذیذ کہہ سکتے ہیں، یعنی کھانا مزیدار ہے. تو آپ کہہ سکتے ہیں، یا اگلا بندہ کہہ سکتا ہے شکریہ. ٹھیک ہے جی، شکریہ بھائی، یعنی شکراً اخی، جزاک اللہ خیر. کوئی بھی آپ اگلے کو دعا دے سکتے ہیں، تھینک یو کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے جی. تو آپ کا بھی بہت شکریہ جی، آپ نے ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا ہے، ویڈیو کو لائک کرنا ہے. ٹھیک ہے جی، اور پیارا سا کمنٹ آپ نے ضرور کرنا ہے.